उस पर कोई प्रेशर नहीं होगा इंशाल्लाह। खबर पर तहकीकाती कमेटी बना दी है। सहाफ़ी सिरिल अलमीडा आज़ाद हैं जब तक इंक्वायरी मुकम्मल नहीं होती। वज़ीर दाखिला चौधरी निसार की मीडिया ब्रीफिंग। पंजाब हुकूमत का हुकूक निस्वां बिल कानून बनकर भी 9 माह में कितना मौसर। और पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज ने दुबई में पिंक बॉल का इफ्तिताह कर दिया। तारीखी टेस्ट मैच में पाकिस्तान की बैटिंग जारी। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। अगर हुकूमत में एक जिम्मेदार वजीर हैं तो वो हैं वज़ीर दाखिला चौधरी निसार। सहाफ़ियों के सवाल पर ही डॉन अखबार के असिस्टेंट एडिटर सिरिल अलमीडा पर बैरून मुल्क जाने की पर पाबंदी का जवाब दिया। चौधरी निसार का कहना है कि सिरिल आज़ाद है लेकिन उनकी खबर से कौमी सलामती को ख़तरा है क्योंकि ये नैरेटिव हमारे दुश्मनों का है। उनका कहना है, उनके अल्फाज हैं। तहकीकात हो रही है और कि किसने खबर लीक की, तो मसला लीक का है या खबर का है। इसके अलावा हम बात करेंगे पंजाब के वुमेंस प्रोटेक्शन बिल की। गुज़िश्ता हफ्ते गैरत के नाम पर कत्ल की रोकथाम के लिए बिल कौमी असम्बली में मंजूर हुआ जिस पर मिला जुला रद्द अमल सामने आया। इस पर तो काफ़ी बहस हो चुकी है। तो पंजाब के वुमेंस प्रोटेक्शन बिल कई माह पहले बहुत धूम से मंजूर हुआ था, उस पर भी बात करना ज़रूरी है क्योंकि ये भी काफ़ी तनाज़ात का शिकार रहा था और एतराज़ात मजहबी जमातों की जानिब से थे और इस्लामी नज़रियाती काउंसिल की तरफ से भी कि इससे मुआशरा टूट जाएगा, ख़ानदानी निज़ाम तबाह हो जाएगा, कि घरेलू मामलात अफशा हो जाएंगे। पाकिस्तान में अच्छे क़वानीन तो बहुत है लेकिन बात अमल दरामद पर रुक जाती है। पंजाब के बिल में भी अमल दरामद के लिए अलहदा निज़ाम कायम होना है। वो कहाँ तक पहुँचा है? शुरू करते हैं अब टॉप स्टोरी से। चौधरी नसीर प्रेस ब्रीफिंग, उन्होंने क्या कहा क्योंकि कई सवालात ने जन्म लिया इस प्रेस ब्रीफिंग से। कुछ मुख्तसर से क्लिप्स जो हैं सुनते हैं पहले। मुझे वहां रिपोर्ट आई बुक टू फ्लाई आउट एट 9:30 टुमारो मॉर्निंग। ये तकरीबन 5 बजे। अगर वो 9:30 बजे उस दूसरे दिन चला जाता तो सबसे बड़ा इल्जाम इस हुकूमत पे लगता कि जनाब इन्होंने खुद ही खबर लीक की और इन्होंने जो सेंट्रल कैरेक्टर है उनको बाहर भिजवा दिया। मगर एक इंक्वायरी होनी है और वो इंक्वायरी उसकी एक न्यूज रिपोर्ट के इर्द गिर्द घूमती है जिस पे उसने कहा है कि मुझे ये पता है मगर सब ने इसकी तरदीद की है। तो कुछ जवाब सवाल तो होने हैं ना। जिसने ये खबर लीक है उसको कटहरे में लाना है, कोई भी हो। ये मैं आपको यकीन दिलाता हूं। कुछ और हमारे पास एविडेंस है। हम तो सिर्फ ये तो पूछ सकते हैं ना कि भाई ये एविडेंस दुरुस्त है या गलत है। जो 2-3 और बंदे इस इंक्वायरी का हिस्सा हैं वो जर्नलिस्ट नहीं है। दे विल ऑल्सो नॉट, दे आर ऑल्सो ऑन आवर एंटेनास, दे विल नॉट बी अलाउड टू गो अब्रॉड। डॉन ने बार बार हमारी तर्दीद छापने से इनकार किया तो हमारे करीबी किस तरह हो गए। प्रेस ब्रीफिंग पर तज्ज़िये के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है न्यूज़ वाइज के नामनिगार खुर्रम शहजाद। बहुत शुक्रिया वक्त देने का। खुर्रम, इनका चौधरी निसार का कहना था, आपने सुना था कि तरदीद जो है दबाव के बाद छपी थी। तरदीद तो लेकिन छपी थी ना, 3 दफ़ा छपी थी, 1 दफ़ा नहीं 3 दफ़ा छपी थी। और ख़ासकर ये डॉन के बारे में कह रहे थे। मैं एज ए रीडर बात कर रहा हूँ कि कभी कभार मुझे भी फील होता है कि डॉन बहुत छोटी छोटी सी बातों पर तरदीद छाप देता है। समटाइम्स ऐसा होता है कि डेट गलत छप गई तो उस पर एक कंट्राडिक्शन छपी होती है। तो मैं तो एक कतई किसी तौर पे भी बाई नहीं कर सकता चौधरी निसार साहब के स्टेटमेंट के डॉन में तरदीद नहीं छपती। मेरा अपना एज ए रीडर जो एक्सपीरियंस है, मेरा ख्याल है डॉन में सबसे ज़्यादा तरदीद छपती है। तो लेकिन इसके अलावा एक और बात उन्होंने जो कही थी कि ECL पे जो नाम डाला गया था सिरिल का कि वो रात को उठा, ऐसे हुआ ऐसे हुआ ऐसे हुआ। अगर इंक्वायरी होनी थी तो ECL पे नाम ऐसे तो नहीं डलता ना, फ़ोन करके पूछ लेते सिरिल से, उसके पास चले जाते, उसको सीरियल को बुला लेते कि भाई ये मसला है, आपने स्टोरी दी है, इस पे क्या है। लेकिन अगेन इस पे वो कौन सी गवर्नमेंट है जिसको इन्वेस्टिगेशन के लिए, एक इंक्वायरी के लिए एक जर्नलिस्ट का मोहताज होना पड़ रहा है। अगर आप इतनी स्ट्रांग गवर्नमेंट है, आपकी इतनी स्ट्रांग इंटीरियर मिनिस्ट्री है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये चीज़ लीक हुई है तो कौन ये लीक कर सकता है। आपके अंदर के लोग हैं ना जिन्होंने की है। तो बजाय इसके कि एक जर्नलिस्ट को आप ECL पे डालें या उसको फोर्स करें कि तुम नाम उगलो। अच्छा, इसमें मज़ेदार बात यह है कि इंक्वायरी भी ECL के पर नाम डालने के बाद सामने आया था कि इंक्वायरी अब होगी,
اور 2-3 لوگوں کا ذکر کیا تھا جو جرنلسٹ نہیں ہے جو انکوائری میں ہوں گے، مگر یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ یہ کون لوگ ہیں. آئی بلیو کہ وہ ان کے جو اسٹاف کے لوگ ہیں انہی کو ڈالا گیا ہوگا، کیونکہ ان کے جو سیکرٹریز ہوں گے یا اور جو لوگ میٹنگ میں ہوں گے، جو آفیشیلز ہوں گے، گورنمنٹ آفیشیلز ہوں گے، ان کو ڈالا گیا ہوگا. لیکن جس لیول کی یہ انفارمیشن ہے، یہ میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ یہ کسی کیبنٹ ممبر نہیں دی ہے، کوئی ان کا جو کہتے ہیں فیلو منسٹر ہی ہوگا جس نے دی ہوئی ہے. تو آپ ان سے پوچھیں، اپنے گھر کو چیک کریں، اپنے ان لوگوں سے پوچھیں کہ بھئی یہ کون ہو سکتا ہے، اور پھر آپ چیک کریں. جو سب سے بہترین طریقہ ہوتا ہے کہ اس کا بینیفٹ کس کو ہو رہا ہے، آپ کی کیبنٹ کا کون سا ممبر ہے یا کون سا وہ ہے جس کو اس سے فائدہ ہو سکتا ہے، یا کون. یہ چودھری نثار کا تو کہنا تھا کہ اس خبر کے چھپنے سے ایک جو دشمنوں کا نیریٹو ہے اور ان کو فائدہ زیادہ ہوا ہے. دشمن سے مطلب ظاہر ہے انڈیا، بھارت. دیکھیں یہ تو چودھری نثار کا کہنا ہے. اب یہ کوئی ایسی ایج تو نہیں ہے کہ جس میں آپ چیزوں کو چھپائیں گے تو چیزیں سامنے نہیں آئیں گی. اگر ڈان میں خبر نہ بھی چھپتی تو بھی بہت سے طریقے سے چیزیں ڈسکس ہو رہی تھیں. اگر پاکستان میں ڈسکس نہیں ہو رہی تھی تو انٹرنیشنلی آلریڈی ہو رہی تھی. ان کے اپنے MNA رانا افضل نے اسٹیٹمنٹ دیے کہ جب وہ پیرس گئے انہوں نے بات کی تو ان سے کہا گیا کہ حافظ سعید وغیرہ وغیرہ. تو وہ اب ڈان نے تو نہیں جا کے پیرس میں کہا تھا کہ وہ کریں. تو بات تو چل رہی ہے. تو آپ اگر بات کو نہیں کریں گے، بات کو چھپائیں گے تو اٹ ڈزنٹ مین کہ بات ڈسکس نہیں ہوگی. تو یہ تو میرا خیال ہے قطعی طور پہ غلط ہے ڈان کے سر پہ ایک الزام تھوپنا. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کافی زور سے کہا، یہ سختی سے کہا تھا کہ یہ تو غلط خبر ہے. ٹھیک ہے، تو اگر غلط ہے تو اس پہ تردید تو آ چکی ہے. تو لیک جس نے کی کیا فرق پڑتا ہے، کیونکہ اگر خبر جو ہے وہ غلط ہے، اگر غلط ہے اس کی تردید چھپ گئی، 1 دفعہ نہیں، 2 دفعہ نہیں، 3 دفعہ چھپ گئی، تو اس میں بہتری اگر ایک چیز ہے ہی غلط تو اس میں انویسٹیگیشن کس چیز کی؟ اگر یہ بات ڈسکس ہی نہیں ہوئی یا اس طرح ڈسکس نہیں ہوئی جس طرح پیش کی گئی ہے تو پھر آپ چپ کر کے بیٹھ جائیں. بات آئی گئی، ختم ہو گئی. اور ایسی جب اہم میٹنگز ہوتی ہیں، اجلاس ہوتے ہیں، تو منٹس لیے جاتے ہیں کیا؟ بالکل لیے جاتے ہیں. ہر میٹنگ کے منٹس ہوتے ہیں اور ان کے پاس اپنے پاس منٹس ہوں گے ان کو. اور اگر وہی آپ والی بات کہ اگر ایسی بات ہوئی نہیں تو پھر گھبراہٹ کس بات کی؟ خرم، میں آپ کو روکتی ہوں کہ ایک اور اہم خبر ابھی تھوڑی دیر پہلے سامنے آئی ہے کہ ایم بانی کو منی لانڈرنگ کیس میں ناکافی ثبوت کے بنا پر وہ کیس ختم کر دیا گیا ہے. اس پر ہم سے بات کرنے کے لیے لائن پر موجود ہے مرتضیٰ سولنگی، جو سینئر صحافی ہیں، اینکر پرسن بھی ہے. بہت بہت شکریہ مرتضیٰ صاحب وقت دینے کا. جی شکریہ. یہ کیس اب ختم ہو گیا کیونکہ دس واز یوزڈ کوائٹ اے لاٹ. ایم کیو ایم کے خلاف جو ایک مہم چل رہی تھی. پھر اس کا کیا اثر نظر آ رہا ہے جو ہماری سیاست اس وقت موجود ہے، جو ایم کیو ایم میں جو سپلٹ بھی جو نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں جی، ہمارے ملک کے اندر جو سیاست ہے اس پر اس کا کوئی بہت بڑا اثر نہیں پڑے گا، کیونکہ اس ملک کا جو ریاستی نظام ہے، جو بنیادی دھارا ہے، اس حوالے سے یہ تقریباً بات طے ہو چکی ہے کہ الطاف حسین اور جو ان کا لندن والا جو گروپ ہے ان کو مین اسٹریم سیاست میں داخل نہ ہونے دیا جائے. اور یہی وہ حالات ہیں جس کی وجہ سے مجبور ہو کر آپ کے سامنے ایم کیو ایم پاکستان اور پاک سرزمین پارٹی جو ہے وہ سامنے آئی ہے. یہ جو منی لانڈرنگ کا جو معاملہ ہے اس میں پاکستان کی ریاست کی دلچسپی زیادہ تھی، اور اس کی دلچسپی کی جو بنیادی وجہ تھی کہ جو BBC کی ڈاکومنٹری تھی، جو اوین بینٹ جونز کا جو کام تھا، جو سرفراز مرچنٹ اور باقی لوگوں کی جو گواہیاں سامنے آئیں، اس سے اس بات کا اشارہ ملتا تھا کہ بھارت کی ریاست ملوث ہے پاکستان کے اندر دہشت گردی کی کارروائی میں بھی، اور اس طرح کا جو اسلحہ ہے اس کے لیے جو مالی معاونت ہے وہ دینے میں بھی. اگر یہ بات ثابت ہو جاتی کسی برطانوی کورٹ میں، الطاف حسین کو جو کچھ بھی ہو، معافی ہو، کچھ ہو، اگر یہ بات ثابت ہو جاتی تو پاکستان کے پاس ایک بہت بڑا ہتھیار ہونا تھا کہ یہ صرف کلبھوشن یادو اور وغیرہ وغیرہ کی بات نہیں ہے، بلکہ بھارت کی ریاست جو ہے وہ براہ راست ملوث ہے یہاں پر اس طرح کے گروہوں کو مدد کرنے میں. تو یہ ایک بہت بڑی بات ہوتی، اور اس بات سے پاکستانی ریاست کو آج محروم کر دیا گیا ہے. یہی بنیادی بات ہے. اچھا، بعض لوگ کہہ رہے ہیں، ظاہر ہے جو لندن گروپ ہے وہ مبارکباد اور اس طرح کی خوشخبری اس کو کہہ رہا ہے، لیکن بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ دباؤ میں آ کر برطانوی حکومت نے یہ کیس ختم کر دیا ہے.
अगर दबाव है तो वो दबाव खुद बरतानवी रियासत के अपने मफादात का है कि 1 अरब 25 करोड़ के लोगों की जो मार्केट है भारत की, जिसके लिए कोई जो है वो उनको इस वक्त भाग रहा है उनको गले लगाने के लिए, तो उन मफादात को हमारे यहाँ किसी को खुश करने के लिए तो बरतानवी रियासत नहीं कर सकती। जो मंतक है वो यही है कि ये जो 200 साल यहाँ पर हुक्मरानी करके गए हैं वो इंसानियत के अजीम उसूलों की जो परवरिश है उसके लिए नहीं थी, वो उनके मफादात के लिए थी। तो रियासतें जो है वो अपने मफादात के लिए काम करती हैं, किसी आफाकी उसूल के तहत काम नहीं करती। बहुत बहुत शुक्रिया बात करने का मुर्तज़ा साहब। लेकिन अब हमें जाना है कि ब्रेक पर, और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे एक और अहम केस की, आसिया बीबी का। न्यूज़ वॉइस में एक बार फिर खुशामदीद। सुप्रीम कोर्ट में तौहीन रसालत केस की मुल्जिमा आसिया बीबी की सजाए मौत के खिलाफ अपील की समाअत में जस्टिस इकबाल हमीद रहमान ने केस सुनने से माजरत कर ली है। अदालत ने केस की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी है। बीबी केस ने आज अहम रुख उस वक्त इख्तियार कर लिया जब जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत का आगाज किया। समाअत के आगाज के साथ ही जस्टिस इकबाल हमीद रहमान ने केस सुनने से माजरत कर ली। जस्टिस इकबाल का कहना था कि उन्होंने सलमान तासीर कत्ल के मुलजिम मुमताज कादरी के मुकदमे की समाअत की थी। ये मुकदमा भी उसी से मुतल्लिक है, इसलिए समाअत नहीं कर सकते। अदालत ने केस की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी और मुकदमा किसी और बेंच में समाअत के लिए मुकर्रर करने के लिए फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा दी। अब चीफ जस्टिस पाकिस्तान की समाअत के लिए नया बेंच तश्कील देंगे। केस की समाअत के लिए नई तारीख का तयन भी बेंच की तश्कील के बाद होगा। 22 जुलाई 2015 को सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में आसिया बीबी की अपील बाकायदा समाअत के लिए मंजूर की गई थी और केस का फैसला होने तक आसिया बीबी की सजाए मौत पर अमल दरामद रोक दिया गया था। लाहौर रजिस्ट्री में जस्टिस साकिब निसार ने केस की इब्तिदाई समाअत की। आसिया बीबी के खिलाफ थाना सदर ननकाना में सितंबर 2009 में तौहीन रसालत का मुकदमा दर्ज हुआ, जिसमें मजदूरी करने वाली खवातीन की जानिब से एक झगड़े के बाद आसिया बीबी पर तौहीन रसालत का इल्जाम लगाया गया। 2010 में ट्रायल कोर्ट ने आसिया बीबी को मौत की सजा सुनाई, जिसे लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया। ताहम हाई कोर्ट ने 2011 में अपील खारिज कर दी। आसिया बीबी ने सजा के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर रखा है। इस केस में अब आगे क्या हो सकता है, क्या होगा, इस पर बात करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद कामरान साहब। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। जस्टिस इकबाल हमीद रहमान, इन्होंने अपने आप को माजरत कर ली इस केस के सुनने से, वजह क्या थी? देखिए अंबर, इस केस में जस्टिस इकबाल हमीद रहमान की जगह कोई दूसरा जज भी होता तो वो रिक्यूज़ कर लेता, माजरत कर लेता इस केस सुनने से। उसकी वजह यह है कि इकबाल हमीद रहमान ने, जस्टिस इकबाल हमीद रहमान ने बतौर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सलमान तासीर का जो मुकदमा था वो सुना था, उसकी समाअत की थी। और चूँकि सलमान तासीर पर इल्ज़ाम यही था कि उन्होंने आसिया बीबी को प्रोटेक्ट किया और उनकी हिमायत की थी, इसी वजह से वो इस केस को उसके साथ लिंक कर रहे हैं कि ये दोनों मुकदमात जो हैं ये एक हद तक टू अ सर्टेन एक्सटेंट ये आपस में इंटरलिंक्ड हैं। इसलिए ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट कह सकते हैं, बिल्कुल हो सकता है। और नॉर्मली अंबर, आप भी सुप्रीम कोर्ट करती रही हैं, आपने देखा होगा कि जहाँ कहीं कोई इस तरह का केस आता है किसी भी जज के पास कि उसने वो जहाँ उसका कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ रहा हो या जहाँ पर उस पर इल्ज़ाम लग रहा हो, तो जजेस का कोड ऑफ कंडक्ट भी ये कहता है कि ये केस ना सुना जाए, एतराज़ कर लिया जाए, रिक्यूज़ कर लिया जाए। और दूसरी बात यह है कि कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो भी ज़ाहिर है सामने रखना होता है कि उसको अवॉइड करने के लिए ये कोई भी जज होता वो यहाँ पर यही फैसला करता। लेकिन जब बेंच तश्कील दिया जाता है तो ये उससे पहले ये सामने नहीं आता मामला? अंबर, ये जो अपील है आप देखिए कि सन 2015 से, यानी तकरीबन 1.5 साल से ज़ायद का अरसा हो गया, उस वक्त से ये पेंडिंग है। और इस अपील में 2000 ये जो इनको स्टे आर्डर मिला है, यानी अपील को जो बाकायदा समाअत के लिए मंजूर किया गया था, ये 22 जुलाई 2015 यानी तकरीबन 1.25 साल का अरसा गुजर चुका है, उस वक्त एडमिट किया था। और तरीक़ाकार ये होता है कि जो ही किसी इस किस्म के किसी केसेस में अपील आती है तो अपील को अगर समाअत के लिए मंजूर किया जाता है
تو جب تک اس اپیل پر فیصلہ نہیں ہو جاتا وہ سزا پر عمل درآمد جو ہے وہ رک جاتا ہے. کیمپین جو ہے ٹھیک ہے مختصراً کیوں ہمارے ٹائم کم ہے, اگلا اب کیا ہوگا, کتنا عرصہ لگے گا؟ دیکھیں اگر اس کی دوسری یا تیسری سماعت جو ہے وہ آج ہو رہی ہے 1 سال کے بعد, تو امبر آپ سمجھ سکتی ہیں کہ ایک یہ بھی طریقہ ہوتا ہے کہ اس قسم کے جو سینسٹیو کیسز ہوتے ہیں ان کو پرولونگ کیا جاتا ہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ آسیہ بی بی وہ جو ہے وہ ظاہر ہے سولیٹری کنفائنمنٹ میں ہے اس وقت, وہ اس کو سزا ہوئی ہے جیل کی کال کوٹری میں, لیکن یہ اس کا حق ہے کہ وہ ان ایدر کیس چاہے اسے ریلیف ملے یا عدالت فیصلہ کرے گی نا کہ وہ اس کو وہ گلٹی ہے یا نہیں ہے, اس کو چھوڑنا ہے یا اس کو سزا دینی ہے, اس کو ہینگ کرنا ہے, تو وہ اس کا حق تو ضرور انوالو ہے. لیکن عموماً ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اس قسم کے کیسز میں جو ڈیلیئنگ ٹیکٹکس ہیں وہ استعمال کی جاتی رہی ہیں, کی جاتی ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جب یہاں پر اس قسم کی صورتحال ہوگی کہ ایک مجمع جو ہے وہ عدالتوں کے باہر ہوگا, سڑکوں پر ہوگا, اور وہ یہ کہہ رہا ہوگا کہ اگر اس کیس میں یہ والا فیصلہ آیا تو ہم چھوڑیں گے نہیں, تو ایسی صورت میں پھر کوئی بھی جج ہوگا تو وہ اس کو ظاہر ہے معذرت ہی کرنی پڑے گی. بہت بہت شکریہ وقت دینے کا, لیکن بریک پہ جانا ہے. بریک کے بعد ہم بات کریں گے پنجاب ویمنز پروٹیکشن بل کی, کس حد تک اس پر عمل درآمد ہوا. ویلکم بیک ٹو دا شو. اس میل ڈومینیٹڈ معاشرے میں خواتین کو گھریلو تشدد سے لے کر ہراساں کرنے تک مختلف مسائل درپیش ہیں, مگر پنجاب حکومت نے حقوق نصفہ کو یقینی بنانے کے لیے قانون سازی کی تھی. اس پر کس حد تک عمل درآمد ممکن ہے, جانتے ہیں شیراز حسنات کی اس رپورٹ میں. پنجاب ویمن پروٹیکشن ایکٹ کو رواں سال پنجاب اسمبلی سے منظور کروایا گیا, جسے عوام نے تو خوش آمدید کہا, لیکن اپوزیشن اور مذہبی حلقوں کو تحفظات لاحق رہے. اس بل کے روح رواں وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی سلمان صوفی کا دعویٰ ہے کہ تحفظ نسواں بل پر مذہبی اور سیاسی جماعتیں ایک پیج پر ہیں. اس بل کے تحت عورتوں پر نہ صرف جسمانی بلکہ ذہنی تشدد پر بھی سزا ہوگی. معاشرے میں خواتین کی حق تلفی, جنسی و جسمانی تشدد, تیزاب گردی سمیت ایسے کئی واقعات تھے جس نے حکومت کو حقوق نسواں بل منظور کروانے پر مجبور کر دیا. حقوق نسواں بل کے تحت اب مرد کو 2 دن تک گھر سے باہر رکھا جا سکتا ہے. خرچ نہ دینے پر تنخواہ سے کٹوتی بھی ممکن ہے, جبکہ خطرناک مردوں کو قانونی تقاضے پورے کرنے کے بعد مانیٹرنگ رنگ پہنایا جا سکے گا تاکہ گھریلو تشدد کے واقعات کی روک تھام یقینی بنائی جا سکے. ویمن پروٹیکشن ایکٹ کے تحت ملتان میں پہلا سینٹر قائم کیا جا رہا ہے, جہاں جنوبی پنجاب کی متاثرہ خواتین کو ایک ہی چھت تلے صحت, قانون, نفسیات اور شیلٹر سمیت تمام بنیادی سہولیات میسر ہوں گی. اب دیکھنا یہ ہے کہ خواتین کے تحفظ کا بل کس حد تک معاون ثابت ہوتا ہے اور خاندان پر اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے. یہ بہت اہم بل تھا اور اس کو کئی ماہ گزر چکے ہیں. کس حد تک عمل درآمد ہوا ہے, اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ لاہور میں موجود ہیں اسپیشل اسسٹنٹ SMU وزیر اعلیٰ پنجاب سلمان صوفی صاحب. بہت شکریہ وقت دینے کا. سلمان صاحب, کتنے کیس رجسٹر ہو چکے ہیں اب جتنا عرصہ گزر چکا ہے اس بل کو منظور ہوئے؟ تھینک یو امبر. اس وقت کیسز جو ہیں وہ رجسٹر ہو رہے ہیں, لیکن وہ اس بل کے تحت نہیں ہو رہے, کیونکہ اس بل کی امپلیمنٹیشن سٹارٹ ہوگی جب پہلا وائلنس اگینسٹ وومن سینٹر جو انسداد تشدد مرکز ہے ملتان میں وہ کام کرنا شروع کرے گا. ابھی جو کیسز رجسٹر ہو رہے ہیں وہ ہو رہے ہیں ریگولر آپ کے قوانین کے تحت, جس میں گھریلو تشدد کا قانون شامل ہے, جس میں اس کا اسالٹ شامل ہے, ریپ شامل ہے. اس کے تحت اس بل کے آنے سے یہ فرق پڑا ہے کہ اب ان کو بھی جو ہے وہ توجہ ملنا شروع ہو گئی ہے. لیکن اس بل کے تحت جو ہیں وہ جو ہمارے کیسز ہوں گے وہ تب شروع ہوں گے رجسٹر جب ہمارا پہلا سینٹر کام کرنا شروع کرے گا. تو آپ کو کب تک لگتا ہے کہ ملتان میں جو اسپیشل سینٹر ہے وہ کب تک مکمل ہو جائے گا؟
جی ہماری جو تعمیراتی کام وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. اب ہم اس وقت ٹریننگ کے فیز میں ہیں کیونکہ اس سینٹر میں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جنوبی ایشیا کا پہلا ایسا سینٹر ہے کہ جس میں تمام عورتیں کام کر رہی ہیں اور پاکستان وہ واحد ملک ہوگا اس ریجن کا کہ جس نے تمام سہولیات جو ہیں ان عورتوں کو وہ ایک چھت کے لیے دی ہے کہ جب یہاں پہ وہ ایک تشدد زدہ بچی آئے گی تو اس کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہوگی. پولیس، پروسیکیوشن، فورینزکس، میڈیکو لیگل، آپ کا شیلٹر، یہ تمام اس کو ایک چھت کے نیچے دی جائیں گے اور انشاءاللہ نومبر کے اینڈ تک ہم اس کا جو ہے وہ افتتاح وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف سے کروائیں گے. لیکن یہ ایک سینٹر ہے کیونکہ اس بل کے تحت تمام اضلاع جو ہیں پنجاب کے ان میں ایک سینٹر قائم ہونا ہے، تو یہ تو کافی وقت لگے گا اس پہ عمل درآمد شروع ہونے میں. نہیں، ہم نے اس کی جو ایک موڈیلٹی بنائی ہے کہ ہم ایگزسٹنگ دارالامانس کی جو بلڈنگ ہیں ان کو سینٹرز کے لیے استعمال کریں گے. پہلے سینٹر میں اس لیے ٹائم ملا ہے کیونکہ یہ جو سینٹر ہے یہ ہیڈ کوارٹر ہوگا فار آل 36 ڈسٹرکٹس آف پنجاب. یہاں پہ تمام پنجاب کا ڈیٹا کلیکٹ کیا جائے گا. یہ پہلی دفعہ پاکستان کی ہسٹری میں ایسی ایک ایکسرسائز ہو رہی ہے کہ جب ایک ریئل ٹائم ڈیٹا ہمارے پاس کلیکٹ ہوگا ہم اس کو پروسیس کریں گے تاکہ ہمیں پتہ چلے گا کہ کس ریجن سے کس قسم کے کیسز آ رہے ہیں اور ہم نے وہاں پہ اس کے لیے کس قسم کے اقدامات کرنے ہیں. میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس بل کی امپلیمنٹیشن کے لیے ایک اسپیشل اتھارٹی کی بھی منظوری دی ہے جو کہ صرف اس بل کی امپلیمنٹیشن اور وائلنس اگینسٹ وومن سینٹرز کو اسٹیبلش کرنے کا کام کرے گی. تو ہم نے ذرا تھوڑا سا ہٹ کے کام کیا کہ ہم نے ایگزسٹنگ میکنزمز کو پہ ریلائی نہیں کیا. ہم نے ایک نئی چیز کو ڈیولپ کیا ہے جن کا فوکس ہی اس بل کی امپلیمنٹیشن اور وائلنس اگینسٹ وومن سینٹرز کو اسٹیبلش کرنا ہوگا تاکہ جو ہمارے ایگزسٹنگ ڈپارٹمنٹس ہیں وہ آلریڈی اسٹریچڈ ہیں، اوور ورکڈ ہیں اور اسی لیے ہمارے جو بل ہیں وہ ہمیشہ امپلیمنٹیشن کی طرف نہیں جاتے. سو وی ٹرائنگ ٹو ڈو سم تھنگ ڈفرنٹ، وی ٹرائنگ ٹو ڈو سم تھنگ رائٹ. سو ان شاء اللہ تعالیٰ بائی ڈسمبر یہ سینٹر کام کرنا شروع کر دے گا. لیکن سلمان صاحب ظاہر ہے اس کے لیے فنڈنگ بھی تو چاہیے ہوگی، الگ ٹریننگ ہوگی، سیپریٹ سٹاف ہوگا. جی بالکل، اس کے لیے جو وزیر اعلیٰ نے ہمیں آلریڈی جو ہے وہ پہلے سینٹر کی اور اگلے 2 سینٹرز کی فنڈنگ اس سال کے ADP میں آلریڈی اسائن کر دی ہے جو کہ ہم یوز کر رہے ہیں ابھی فرسٹ سینٹر کے لیے اور جو نیکسٹ 2 سینٹرز گجرانوالہ اور فیصل آباد میں بننے جا رہے ہیں وہ ان کی طرف یوز ہوں گے. اور کیا لاگت ہوگی؟ لاگت کیا ہوگی؟ ہاؤ مچ ول اٹ کاسٹ؟ شور، لاگت اس کی جو پہلے سینٹر کی ہے وہ اراؤنڈ 180 ملین ہے لیکن بیکاز یہ ایک ہیڈ کوارٹر ہے. جو ہمارے دوسرے سینٹرز بنیں گے تمام 36 ضلعوں میں ان میں کیونکہ ہم ایگزسٹنگ اسٹرکچرز کو استعمال کر رہے ہیں تو اس میں ہمارا کنسٹرکشن کی کوئی کاسٹ نہیں آئے گی، صرف ریفربشنگ کی کاسٹ آئے گی. تو وہ ہمارے ود ان 20 to 30 ملین روپیز کی لاگت سے ہم ایگزسٹنگ دارالامانس کو ریفربش کر کے ان سینٹرز میں چینج کر دیں گے. ٹھیک ہے، اب کچھ تحفظات بھی تھے مذہبی جماعتوں کی جانب سے، جیسے جماعت اسلامی ہوا، JUIF ہوا، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ جو خاندانی نظام ہے وہ تباہ ہو جائے گا وغیرہ وغیرہ. ایک اعتراض یہ بھی تھا کہ جو ٹریکنگ سسٹم تھا ایک کڑے یا بریسلیٹ کے ذریعے، اس پہ بھی کافی اعتراض تھا. تو ان تحفظات کو دیکھا گیا، ایڈریس کیا گیا، ان کو کس طرح سے ان کو ٹھنڈا کیا گیا؟ ہم نے اپنے دروازے کھلے رکھے ہوئے تھے. جب انہوں نے اعتراض ریز کیے تو ہم نے اپنے آپ کو کلوز نہیں کیا. ہم نے وزیر اعلیٰ نے ایک کمیٹی بنائی جس میں میں نے اس کمیٹی کو اسپیئر ہیڈ کیا ہمارے لاء منسٹر رانا ثناء اللہ صاحب کے ساتھ، ہو واز ویری انسٹرومنٹل ان پاسنگ دس بل. ہم نے ان کے ساتھ کوئی مور دین ڈزن میٹنگز کی. ہم نے ان کے تمام جو آبجیکشنز کو سنا اور ہم نے ان کو اوپن فلور دیا کہ اگر آپ اس میں کوئی چیز ثابت کرنا چاہتے ہیں اور کر سکتے ہیں تو پلیز بائی آل مینز برنگ اٹ ٹو اس اور ہم اس میں اس حساب سے جو ہے وہ چینج کریں گے. لیکن الحمدللہ کیونکہ اس بل میں ایسی کوئی چیز ہے نہیں غیر اسلامی جس پہ کوئی بات کر سکتے، اس میں کچھ ابہام تھا جو کہ انفارچونیٹلی ہوا یہ کہ جب بل پاس ہوا تو اس پہ ایک دم اتنا شور پڑا کہ کچھ جو اس کے تھے مخالف وہ اس کو پڑھ بھی نہیں سکے. انہوں نے ایک ہیر سے اس کی مخالفت شروع کر دی. تو جب وہ اس بل کو پڑھا گیا ڈیٹیل سے تو اس میں کافی چیزیں کلیئر ہوئیں اور ہم نے رولز میں بھی کافی ان کے جو شک و شبہات تھے وہ دور کیے. اور میں آئی ووڈ لائک ٹو کلیئرفائی ون تھنگ کہ یہ بل مرد اور عورت کے درمیان کوئی جنگ نہیں ہے. اس بل میں مرد کا یا بھائی کا یا باپ کا کہیں ذکر ہی نہیں ہے. اس بل میں صرف ایک شرط ہے کہ عورت پہ کوئی بھی ہاتھ اٹھائے، چاہے وہ عورت ہی اٹھائے، اس کے خلاف جو ہے وہ یہ کام کیا جائے گا، اس کے خلاف جو ایکشن لیا جائے گا، وہ مرد ہو یا عورت ہو. تو اس میں اس لیے وہ ایک ابہام تھا کہ شاید خامن باہر نکل جائے گا یا وہ خامن کو کڑا لگ جائے گا. تو ایسی کوئی چیز نہیں ہے. اور بلکہ میں ایک مثال دوں گا ابھی آپ کو کہ ابھی انفارچونیٹ جو مرڈر ہوا تھا قندیل بلوچ کا، وہ اسی لیے ہوا تھا کہ اس کو ہم پروٹیکشن نہیں دے سکے تھے جب اس نے خط بھی لکھے تھے. وہ پروٹیکشن ہم اس لیے نہیں دے سکتے کیونکہ آپ اب ہر گھر کے باہر ایک ایلیٹ فورس کی گاڑی تو کھڑی نہیں کر سکتے. یو ڈونٹ ہیو ریسورسز. اب جب آپ پروٹیکشن آرڈر پاس کریں گے اس بل کے تحت کہ مجھے اگر آپ کو مجھ سے خطرہ ہے، آپ عدالت میں سمپل اپنا ٹیکسٹ میسج دکھائیں گی یا فون دکھائیں گی کہ مجھے اس بندے نے دھمکی دی ہے،
अदालत उसकी बेस पे एक प्रोटेक्शन ऑर्डर पास करेगी जिससे मुझे पाबंद कर दिया जाएगा कि मैं आपसे फासले पर रहूं, और उसको एनफोर्स किया जाएगा एक इलेक्ट्रॉनिक मॉनिटरिंग के थ्रू। इसमें कोई अनहोनी चीज़ नहीं है, इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि खावन के खिलाफ होगा या ये जिससे भी खतरा है ये उसके खिलाफ होगा। सलमान, जैसे आपने पहले भी कहा था कि जो केसेस रजिस्टर हो रहे हैं वो जो मौजूदा कवानीन हैं उसके तहत हो रहे हैं, तो जो आपने एक इम्प्लीमेंटेशन प्लान बनाया है जो जिस पर अमल दरामद कर रहे हैं, आप कह रहे हैं और नवंबर दिसंबर तक की मुकम्मल हो जाएगा, ये काम शुरू हो जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता था जो मौजूदा कवानीन हैं उनके तहत ये आप खसूसी सेंटर्स मराकज़ कायम करते? देखिए, जो मौजूदा कानून, हमारे जो कानून को अगर आप ज़रा इन डेप्थ देखें ना, तो हमने उन चीज़ों को, हमने वो काम नहीं किया कि हम जिसे कहते हैं ना वी रिपीट थिंग्स जो कि ऑलरेडी मौजूद हैं। रेप पे कानून ऑलरेडी मौजूद है, असॉल्ट पे मौजूद है। हमने उन चीज़ों को टारगेट किया जो कि किसी कानून में मौजूद ही नहीं थी। अब एक औरत को आप रात के 12 बजे घर से, आई एम सॉरी, मिसाल के तौर पे अगर एक औरत जॉब करती है और उसका खामंद या उसके घर वाले उसकी तनख्वाह उसको नहीं दे रहे, उसका जेवर ले लेते हैं, तो उसके पास इस वक्त कोई मैकेनिज्म मौजूद नहीं है कि वो उसको अपनी तनख्वाह को रिकवर कर सके। एक औरत को आप रात को 12 बजे घर से निकाल देते हैं, आपके पास इस वक्त क्या मैकेनिज्म मौजूद है कि आप उसको प्रोटेक्शन दे सकें? कोई लॉ इस चीज़ को कवर नहीं करता। हमने इस कानून के अंदर प्रोटेक्शन ऑर्डर, रेजिडेंस ऑर्डर और मॉनिटरी ऑर्डर इन्फोर्स करवाए हैं कि जिसके तहत आपकी सैलरी कोई नहीं ले सकता, आपको धमकियां दे के कोई आराम से अपने घर नहीं बैठ सकता, आपको अगर घर से वो निकालते हैं तो आपका जो जज है वो दे विल री इंस्टेट यू बैक इनटू योर हाउस, और अगर आप वहाँ नहीं रहना चाहती तो हुकूमत इस पाबंद कि आपको वो शेल्टर होम के अंदर जो है वो जगह दे। तो ये वो चीज़ें थीं जो कि पहले मौजूद नहीं थी। इसके अलावा हमने एक स्पेशल पोस्ट क्रिएट किया जो कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफ़ा हुआ है, AIG जेंडर बेस्ड वायलेंस, जो कि एक फ़ीमेल ग्रेड 19 की ऑफिसर है जो कि IG पंजाब के ऑफिस में काम करेगी, एंड उसकी सिर्फ और सिर्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वो तमाम सेंटर्स के अंदर जितने भी केसेस आएंगे उनको पर्सनली मॉनिटर करेगी। कोई पॉलिटिकल प्रेशर, कोई भी एरिया का मसला होगा, वो क्योंकि 19 ग्रेड की ऑफिसर होगी, वो हाई पावर्ड होगी, तो वो उसको खुद देख सकेगी। एक तरफ आपकी अथॉरिटी, और अपॉइंटमेंट कौन करेगा इन AIG की? ये सीनियरिटी पे होता है। अनफॉर्चुनेटली पंजाब में या पाकिस्तान में पूरे इस वक्त कोई सीनियर लेवल की पोस्ट मौजूद ही नहीं थी, तो इसलिए हमें प्रमोट करना पड़ेगा। इसमें IG पंजाब इज़ वेरी हेल्पफुल। वो हमें स्क्रूटनाइज करके दे रहे हैं कि जो कि पॉसिबल कैंडिडेट्स हैं उनमें से किसी को हम प्रमोट करके AIG की पोजीशन पे लगाएंगे और उनका जो है प्रॉपर एक इंटरव्यू मैकेनिज्म होगा। क्योंकि अंबर मैं बताना चाहूँ आपको कि इसमें हमने एक्सपीरियंस से ज़्यादा हम मेंटालिटी को देख रहे हैं कि आपकी मेंटालिटी क्या है। अगर एक बच्ची मार खा के आती है तो क्या आप उससे पूछते हैं कि तुमने कपड़े कौन से पहने हुए थे? तो अगर आप इस तरह की बातें उससे पूछेंगे तो आई डोंट केयर कि आप ऑक्सफोर्ड से डिग्री लेके आए हैं, आपकी मेंटालिटी डज नॉट रिफ्लेक्ट द पोजीशन दैट यू आर अप्लाइंग तालीम फॉर। का जो आप एग्जैक्टली तो इसलिए हम इसमें जी सॉरी नहीं आप बात ख़त्म करें। तो मैंने कहा इसलिए हम मेक श्योर कर रहे हैं कि हम माइंड सेट के ऊपर जाएं, हम उनकी ट्रेनिंग के ऊपर जाएं, और बजाय इसके कि हम उनकी क्वालिफिकेशंस या उनके जो उसे कहते हैं पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस या उनके किसी पॉलिटिकल कनेक्शंस के ऊपर दारोमदार रखें। अच्छा, नाजरीन को समझाने के लिए, क्योंकि ज़ाहिर है इन माई माइंड इट्स क्लियर कि इसकी क्या ज़रूरत थी, नाजरीन को समझाने के लिए ये बिल जो है अगर मर्द शिकायत लगाना चाहे या उसके ख़िलाफ़ कोई इस किस्म के घरेलू तशद्दुद का मामला हो तो वो भी क्या शिकायत कर सकता है, कंप्लेन कर सकता है, उसको भी रिलीफ मिल सकता है? देखिए, मर्दों के पास जो इस वक्त ऑलरेडी जो असॉल्ट के देखिए इशू था, एक मर्द अगर किसी भी थाने में जाएगा वहाँ पे सारा मर्द स्टाफ है, उसके लिए अपनी बात करनी, अपने बात को कन्वे करना बहुत आसान है। औरतों का हमारे मुआशरे में, क्योंकि हम एक इस्लामी मुआशरा है, उनका बाहर निकला मायूब समझा जाता है, तो वो पहले तो बात है थाने जाती ही नहीं थी। हमने इसीलिए इसमें ये मैकेनिज्म रखा है कि औरत जो है वो जब जाएगी तो उसको औरत ही डील करेगा, और मर्द को अभी कोई शिकायत है तो वो अभी भी करंट मैकेनिज्म्स के अंदर थाने में जाके तो अपनी शिकायत को वो एड्रेस करा सकता है। इस सेंटर के अंदर 24 आवर ऑल फीमेल स्टाफ है, जो वो औरत ही 800 नंबर पे फ़ोन उठाएगी, औरत ही उसका मसला सुनेगी, और औरत ही एम्बुलेंस पे चला के वुमेन प्रोटेक्शन ऑफिसर्स के थ्रू, जो कि इस बिल के तहत हमने बनाई हैं, जो कि एक बहुत बड़ा स्टेप है कि हर एरिया में वुमेन प्रोटेक्शन ऑफिसर्स होंगी जो इस लॉ के तहत जिनको इख्तियार हासिल है कि वो किसी भी जगह पे जाके तो वहाँ पे जो जुल्म हो रहा है, अगर उसके साथ ज़्यादती हो रही है तो उसको वहाँ से रिट्रीव कर सकें, उसको सेफ्टी की तरफ ला सकें और उसका केस परसू कर सकें। तो हमने हर चीज़ को कवर करने की कोशिश की है, लेकिन इट्स अ मैमथ ऑफ अ टास्क।
اٹس گونا ٹیک ٹائم, اور اس میں ہمیں آپ کی اور ہمارے جو لوگ ہیں ان کی سپورٹ چاہیے تاکہ ہم پاکستان کا وہ چہرہ سامنے لے کے آئیں جو کہ ڈیزرو کرتی ہے ہماری پاکستانی قوم. بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کا سلمان صاحب. لیکن ہمیں بریک کے بعد ہم بات کریں گے ویسٹ انڈیز اور پاکستان کے میچ کی اور پنک بال کی. ویلکم بیک ٹو دا شو. پاکستان اور ویسٹ انڈیز آج تاریخی ٹیسٹ میچ میں آمنے سامنے ہیں, اور اس ٹیسٹ میچ کی کیا اہمیت ہے جانتے ہیں اس رپورٹ میں. پاکستان اور ویسٹ انڈیز کا تاریخی ٹیسٹ میچ آج ہو رہا ہے, اور ٹیسٹ کی خاص بات پنک بال اور ڈے اینڈ نائٹ میچ. دبئی میں کھیلے جانے والا سیریز کا پہلا ٹیسٹ میچ کافی اہمیت کا حامل ہے. پاکستان ٹیم کا 400واں ٹیسٹ میچ نہ صرف ٹیم گرین کا پہلا ڈے اینڈ نائٹ ٹیسٹ میچ ہے, بلکہ اس میچ کے دوران پاکستان اور ویسٹ انڈیز کی ٹیمیں پہلی بار سامنا کریں گی پنک بال کا. یہ انٹرنیشنل ٹیسٹ کرکٹ کی تاریخ کا دوسرا ڈے اینڈ نائٹ ٹیسٹ میچ ہوگا. اس سے پہلے آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کی ٹیموں کے مابین دسمبر 2015 میں پہلا ڈے اینڈ نائٹ ٹیسٹ میچ کھیلا گیا تھا. اس میچ کے دوران بھی پنک بال کا استعمال کیا گیا. ڈے اینڈ نائٹ ٹیسٹ میچ میں پنک بال کو متعارف کرانے کی وجہ فلڈ لائٹ میں اس کا لال بال کے مقابلے میں بہتر نظر آنا ہے. پنک بال کو سفید بال کی طرح پینٹ کیا جاتا ہے اور پھر لیکر سے کوٹ کیا جاتا ہے. کھلاڑیوں کا کہنا ہے کہ لال بال کے مقابلے میں پنک بال جلد اپنی شائن کھو بیٹھتی ہے اور اس کو سوئنگ کرنا نسبتاً مشکل ہے. اس کے باوجود شاہینوں کو اس ٹیسٹ کے لیے فیوریٹ قرار دیا جا رہا ہے. بات ہوئی پنک بال کی, لیکن اب بات کرتے ہیں انڈیا کی ایک اور سرجیکل سٹرائک کی. اور اس بار سرجیکل سٹرائک میں کون تھا؟ ایک کبوتر. 2 اکتوبر کو پاکستان مبینہ طور پر ایک کبوتر پاکستان سے انڈیا پہنچا پٹھان کوٹ کے علاقے میں, ظاہر ہے جہاں حملہ بھی ہوا تھا مبینہ طور پر. اس کبوتر کے پاس ایک نوٹ لگا ہوا تھا, اور نوٹ میں کیا لکھا ہوا تھا میں پڑھ کے سناتی ہوں. مودی جی, ہم 1971 والے نہیں رہے, جیش محمد. اس کبوتر کو پھر گرفتار کیا گیا, اس کا ایکس رے ہوا, ایکس رے دیکھنے کے لیے, تعین کرنے کے لیے کہ اس کے اندر کوئی ایسا مواد تو نہیں ہے جاسوسی کا. اور اب کیا ہو رہا ہے؟ اب یہ ہوا ہے کہ اس کبوتر کے پر جو ہیں کاٹ دیے گئے ہیں, اس کے لیے الگ پنجرہ لیا گیا ہے, اس کو دیکھ بھال کی جا رہی ہے. اور انڈیا میں جو اینیمل رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں وہ کہہ رہے ہیں, وہ اعتراض کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ کرولٹی ہے, یہ ظلم ہے کبوتر کے ساتھ, کبوتر کو آزاد چھوڑ دیا جائے. لیکن آزاد کیوں نہیں چھوڑ دیا جا رہا؟ کیونکہ ڈر ہے کہ یہ واپس پاکستان جائے گا اور جاسوسی کر کے جائے گا. اس جاسوس کبوتر کے بارے میں ہمیں آپ اگر اپنی رائے دینا چاہیں تو ہمارا ٹویٹر ہینڈل موجود ہے, فیس بک پیج بھی حاضر ہے. اگر آپ مزید پروگرام میں جو ہم نے موضوعات جس کے بارے میں بات اس پہ بھی رائے دینا چاہیں تو آپ ہم سے آگاہ ضرور کیجیے گا. نیوز وائز کو اجازت دیجیے, مجھے اجازت دیجیے. کل تک کے لیے خداحافظ.